पार हो जाएंगे इस बॉल के बाद। पाकिस्तान has won game. चलिए जी, पाकिस्तान has won the Rising Star Asia Cup tournament in the most thrilling manner possible in a super over. पाकिस्तान को वहां पर सुपर ओवर में चाहिए थे। ये क्या हो रहा है? जब छक्का लगा मैं बोले तो गेम जीत गए हम लोग बैठे, लेकिन उस बंदे ने लास्ट ओवर में 7 रन नहीं दिए। सोचिए 6 रन दिए। बांग्लादेश है, इंडिया थोड़ी ना है जो 1 रन का टारगेट दिया है सुपर ओवर में। आगे ये देखते हैं भाई क्या होता है। अभी तो एक बॉल हुई है, देखते हैं क्या होता है यहाँ पर। सकलैन जिन्होंने 3 छक्के मारे थे, मजा आ गया। सही बॉल छक्के मारे थे, मार सकता है यहाँ पर तो देखते हैं आउट ना हो जाए। आउट हो गया, नहीं आउट नहीं हुआ, पकड़ ले यार, हाथ में चली गई अभी यार। बहुत चलिए जी, एक और आउट हो गया, एक और आउट हो गया है और यहाँ पे पाकिस्तान के पक्ष में पूरा मैच आ चुका है। 4 गेंदें बची है, विकेट आउट हो चुकी है। यार बांग्लादेश की किस्मत क्या है बेचारों की यार। मैंने इस टीम को जिंदगी में बेचारों को भी जीतते हुए नहीं देखा। वैसे अंडर 19 वगैरह जीते हुए हैं, ऐसी बात नहीं, अंडर 19 जीते, हमसे जीते थे। कभी दिनेश कार्तिक पेल देता है, कभी कोई अच्छी करी है, अच्छी कैच करी है। इससे मनूज से रन आउट ही नहीं हुआ था, देखा था। लेकिन एक बार बताऊं, 22 का रन भाग गया। पाकिस्तान की ये टीम और ये बॉलर स्पेसिफिकली आपके मेन बॉलर से ज्यादा ठीक है भाई। ये बहुत अच्छा बॉलर है, कितने अच्छे हैं। अरे यार मैं ये ओवर देखने आया ना, कलेश मत करना, कुछ रन बना, ऐसा ना हो पर फिर एक और आउट हो जाए, सारा मूड खराब बेकार हो गया। सुपर ओवर देखने आए, मजेदार तो हो, मिले, मजा आया थोड़ा। नकवी पहले क्या हुआ, नकवी जैसे छक्के पड़ रहे थे ना, नकवी को दिखा रहे, नकवी बार उस पे जैसे ही आपका मैच थोड़ा सा उधर हो गया, नकवी फोन में मुनीर गोली मार दूंगा तुझे। सर सॉरी सर करवाता हूँ जी। देखते हैं क्या हो रहा है। एक पे क्या लग रहा है, निशान जी चौका मार दे यार। अब निशान जी यार कुछ पॉजिटिव यार, पॉजिटिव क्या बोले, इन्होंने जिस तरीके से बॉटल किया है यार पाकिस्तान ने। यार रन बना जिशान बेटा, कुछ तो शॉट लगा, सिंगल ही ले ले। वाइड अच्छा हो गया, प्लस एक्स्ट्रा डिलीवरी, प्लस एक्स्ट्रा डिलीवरी। मैंने क्या बोला था, दानियाल ने पिछला ओवर कितना अच्छा करा, उसने मैच को सुपर ओवर में लेके गया। 7 रन चाहिए थे, 6 ही दिए। अब तू देख ले, आउट भी कर दिया, फिर भी 6 रन हो गए। अगर एक चौका आ गया, मैच हार जाएगा। ऐसा मैच फंसेगा ना, मैच फंसेगा। पाकिस्तान के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे, बता रहा हूं। तो हो ही गए, वो तो हो ही गए। बॉल करी है यार, और आपको याद है खराब है, चाहिए था, कैच पकड़ ली। अबे जिशान कनेक्ट कर दियो, आउट ना हो जाए। मजा आए, कनेक्ट कर दियो बेटा, ऐसे में छोड़ दियो। इतना बड़ा बैकलिफ्ट कहाँ चांद पे खेलेगा क्या जाके? आउट ना हो जाए, चल मार इसको। बोल्ड पता था, मेरे को शक्ल से लग रहा था, मेरे को इसके बैकलिफ्ट से ही लग रहा था कि यहाँ पे सीधी बॉल, एक्सीलेंट बॉलिंग, 2 बार एक्सीलेंट देंगे। एक तो लास्ट ओवर में आप आके देखो, 7 रन नहीं दिए, 6 रन दिए। उसके बाद सुपर ओवर वाइड के रन आए, वरना टेक्निकली बंदे ने 1 रन दिया, बल्ले से 1 रन दिया। तो अपन है क्या लागत? 7 टू विन। अच्छा 7 टू विन। अभी भी कुछ भी हो सकता है। इजी जीत गए। इट इज पाकिस्तान यार, यू कैन नॉट बिलीव पाकिस्तान यार। कभी एक विकेट कमाते हुए खड़ी हो सकती है सर। अरे बकवास टीम है सर, आप अगर आप देखो, अगर आप बल्ले से रन ही नहीं बना पाओ, जिता दिया लड़के ने। एक बार और मैं आपको क्या बोला था, रेगुलेशन में मैच जीतना चाहिए था। जो 2 बीच में डॉट बॉल तो 2 नहीं थी, 1 डॉट बॉल थी, लेकिन कनेक्ट नहीं हुई। आपने दोनों सिंगल जो चुराए हैं वो आपने बेसिकली ऐसे 22 के चुराए हैं। लेकिन एक बार पाकिस्तान के सिलेक्टर्स में अगर थोड़ी सी भी अकल होगी ना, दानियाल को इमीडिएटली टीम में डालना। रॉक से तो बेहतर ही कर रहा है वो प्रेशर में भाई। जो T20 फास्ट ट्रैक करना पड़ेगा, लेकिन T20 वर्ल्ड कप के लिए इसको टीम में रखना चाहिए तुम लोगों को, अगर तुम्हें ढंगा कुछ करना है। आपको मैं सिंपल बात बता रहा हूं कि जो मर्जी है, देखो ये तो अभी राइजिंग स्टार एशिया कप है, व्हाटएवर, लेकिन उसकी शक्ल देख के ओवर मेरे को नजर आता है। खैर यहाँ पर जो है मैच इज डन एंड डस्टेड। एशिया की वही कहानी बांग्लादेश की। मैं कह रहा हूँ बांग्लादेश का सोच, बांग्लादेश का क्रिकेट फैन होना कितना एक शाप है उसका क्रिकेट फैन होना, कि मतलब आपसे भगवान ने कोई बदला लेना था तब आपको बनाया क्या? लेग बाइस का 1 रन लेगा यार। पर प्रियांशु आप ज्यादा उम्मीदें ना लगाएं, एक छक्का पड़ेगा मैच खत्म है, 1-6 पे मैच खत्म है। देख ले थाई पैड मारा, ऐसे लोग हैं यार, ये पता नहीं। ले एक और यार, बेवकूफ। चल कोई नहीं, फील्डर है। 2 बॉल में 2 रन आ गए यार, 22 के ही 2 रन आ गए भाई, 1 सिंगल एक ही है।
اگر آپ کو وکٹ چاہیے تالیاں بجانے سے اور کچھ کوئی نہیں آپشن ہوگا. نہیں ہے. تالی بجانے سے کچھ نہیں Trust in ہوگا, Ripon. ایک چھکے میں میچ ختم ہے. I believe in Ripon modern. گھنٹہ کیا یار, پاکستان جیت چکی ہے میچ. میچ بڑا میچ, What a مزہ game یار. گڈ میچ absolutely یار, what a game. ویری گڈ میچ. اور ابھی بھی سب کی حالت خراب ہے کہ کیا کیا ہو رہا ہے. اچھا سوچ اس بال پہ بولڈ ہو جائے, میں وہی تو کہہ رہا ہوں. وہی چاہتے ہیں ہم, وہی اگر اس چاہتے بال پہ ہیں. بولڈ ہو جائے میچ کا مزہ آ جائے گا. بنگلہ دیش کو ایک وکٹ چاہیے ہوگی, ڈبل سپر اوور تو نہیں ہونے والا, اس میں ختم ہو رہا ہے. فل ٹاس چوکا آ گیا, چوکا ہی آ گیا. چلیے جی, سکورز لیول چوکا آ چکا ہے. فل ٹاس, اب بیچارہ کیا کرے گا, بول رہا ہوں. یارکر لینتھ بال دینے کے لیے فل ٹاس پڑ گئی, وہاں پہ آ گیا ہے, چوکا آ چکا ہے, اور ایک رن چاہیے پاکستان کو. 3 گیند میں 1 رن. میچ ختم ہو چکا ہے. میں پہلے ہی بول رہا تھا میچ از اوور. بنگلہ دیش بیچارے زندگی میں نہ کبھی جیتے ہیں, شاید زندگی میں نہ کبھی جیت پائیں گے. ایسا ہی ہے بھائی, اب آپ کی قسمت جو ہے وہ ہے. ویل پلیڈ بنگلہ دیش, ویل پلیڈ بنگلہ دیش. لیکن بیٹا ہر بار بھائی تمہارے قسمت میں یہ آتا ہے کہ ویل پلیڈ بنگلہ دیش, ٹرافی نہیں آتی. ہم اپنے دیش کو نمبر بول رہا تھا ریگولیشن میں ختم کر دینا چاہیے تھا, ریگولیشن میں ختم کر دینا چاہیے تھا. آپ کو ایک بال میں 2 رن چاہیے تھے تب بنا لیتے, یا 2 میں 3 چاہیے تھے تب بنا بس بھائی بس, کنیکٹ ہی نہیں ہوئی. کیا پتا آؤٹ ہو جائے یار, آؤٹ بھی کر سکتا ہے. 1 رن ٹائڈ ہے آلریڈی. میں آپ کو سپر اوور میں سمجھا رہا ہوں کہ میچ ختم ہو گیا, فالتو میں یہ ہو جائے وہ ہو جائے. پاگل ہوتے ہوئے دیکھنا ہے. سوچی کھڑے ہو کر بولڈ ہو جائے, مزہ آ جائے گا یار. اس گیند پہ میچ میچ ختم ہے اور یہ جیت رہے ہیں بھائی, پاگل ہو جائیں گے اس بال کے بعد. پاکستان has won the game. Pakistan has won the Rising Star Asia Cup tournament in the most thrilling manner possible. In a super over, پاکستان کو وہاں پر سپر اوور میں چاہیے تھے, اور اس کا پلیئر آف دا میچ دانیال کو جانا چاہیے, جس نے پہلے ریگولیشن میں لاسٹ اوور میں 7 رن بچائے, 6 رن دیے. سپر اوور میں گیم گئی, پھر دانیال نے آ کر سپر اوور کے اندر ہی ایگزیکٹلی 6 رن دیے. پاکستان needed 7 to win, اور without losing a wicket they won with 7 runs, it's about 4 balls. اور اس سے پہلے آپ دیکھیے کہ دانیال نے سپر اوور میں بھی 2 وکٹ لی. سو deserved وکٹری فار پاکستان. میں نے پہلے ہی بولا تھا پاکستان از دا بیسٹ ٹیم ان دا کمپٹیشن, جس طریقے سے وہ کھیلے تھے. بٹ یو ہیو ٹو فیل فار بنگلہ دیش. بنگلہ دیش بھائی یار, میں پوری زندگی ہو گئی دیکھتے ہوئے, بیچارے جیت ہی نہیں سکتے, ٹورنامنٹ جیت ہی نہیں سکتے. ان کی قسمت میں پتہ نہیں پت پڑے ہوئے ہیں. جیتے ہوئے میچ پہلے ہار. اچھا ایک بات بتاؤ, 125 چیز نہیں ہونا چاہیے تھا. نہیں میں تو جیتا ہوا میچ تھا, آرام سے بھی کرتے تو پہنچ جاتے, تم نے نہیں کرا. اچھا اینڈ میں آ کے 3 چھکے مار دیے بھائی نے, پھر سپر اوور ہو گیا. اچھا لاسٹ اوور میں کیا 7 رن نہیں بننے چاہیے تھے بنگلہ دیش سے, نہیں بنے, وہ دانیال جتا گیا. اینڈ بنگلہ دیش جسٹ کینٹ گیٹ اکراس دا لائن. انفارچونیٹ ایز اٹ از the truth. بنگلہ دیش میچز نہیں جیت پاتی, اور پاکستان نے یہاں پہ they've held their nerve and won the game. کہ چلو بھائی سپر اوور میں میچ, پاکستان تو خوشی ہوگی نا کہ لاسٹ میں اوور میں اگر 7 رن چاہیے اور ہم سپر اوور میں لے گئے ہیں میچ کو, تو پھر پتا تھا کہ پاکستان کی وکٹری ہوگی, اور وہی ہوا. انہوں نے 2 آؤٹ ہی کر دیا. اچھا آپ یہ دیکھو, انڈیا کے 2 آؤٹ کرے تھے ریپون نے, آج یہ دانیال نے بنگلہ دیش کے 2 آؤٹ کر دیے. نہیں میں تو پہلی بات تو اگر آپ ریگولر میچ کے اندر اگر آپ ڈاٹ بال کھیل دو گے 65 ڈاٹ بال تو آپ گھنٹہ, اگر آپ 65 ڈاٹ بال کھیل کے بھی سپر اوور تک پہنچ گئے, اس کا مطلب اگر آپ کم ڈاٹ بال کھیلتے تو آپ میچ جیت جاتے. پرابلم پتہ کیا ہوئی, پرابلم سیم ہوئی جو کل لنکا نے کری تھی, کہ لنکا نے سنگل ڈبل لینا ہے. لیکن ایک بات ہے, پاکستان کا آج کوئی جیت سچ میں جیتا کے کوئی ہیرو بنا ہے تو وہ دانیال ہی جیتا. آج پوری ٹیم ایک طرف, دانیال کی پرفارمنس ایک طرف. اس نے جو سپر اوور سے پہلے جو مین میچ میں اوور ڈالا تھا, دیٹ واز ایکسیلنٹ. 7 رن ڈیفینڈ کر دیے تھے اس نے. اس کے بعد جو سپر اوور ڈالا وہاں پہ بھی 6 رن ہی پڑے اس کو. اچھا میچ, سو مین آف دا میچ جیسا کہ بولا کہ اسی کو بننا چاہیے. اینڈ ایون میں تو بولوں گا سفیان مقیم نے بہت اچھی بولنگ کری یار, اس نے بھی 3 وکٹیں لی ہیں. اور دیکھو یار پورا ٹورنامنٹ دیکھ لو, وہ ایک بھی میچ نہیں ہارے. ویسے پاکستان ایک بھی میچ نہیں ہارا, بنگلہ دیش وغیرہ سب ایک میچ ہارے ہیں. تو کوئی ریزن ہے کہ وہ ٹورنامنٹ جیتے جو ہم بار بار نہیں. پاکستان کی اگر آپ اوور دیکھیں گے, بولنگ بہت ہی اچھی تھی. بولنگ نے ہی ٹورنامنٹ جتایا ہے. دے ہیڈ این آؤٹسٹینڈنگ بولنگ اٹیک. بیٹنگ واز اوکے, مگر زیادہ تر بولنگ, جیسے پاکستان کی ہمیشہ سے بولنگ ہی زیادہ اچھی رہی ہے. اسپنرز ور آؤٹ اسٹینڈنگ, پیسرز نے بڑی جان سے بولنگ کرائی ہے. اینڈ اوور آل ٹیم کا کمپوزیشن, ٹیم کا پیشن بہت تھا. دے کیم ٹو ون, جیتنے ہی آئے تھے. کہ بڑے تو کچھ نہیں کر پائے, 3 بار منہ کالا کرا کے آگے ایشیا کپ کے اندر, لیکن ہم رائزنگ اسٹار ایشیا کپ کم سے کم جیت کے جائیں. سو جب آپ نے جب انڈیا کو ہرا لیا, ویسے ہی مورال بہت آگے ہو گیا تھا. اینڈ جیسے ہوتا ہے بڑے ٹورنامنٹس کے اندر, یا ٹورنامنٹس کے اندر بیسکلی,
کہ انڈیا پاکستان گیم جو ہارتا ہے نا وہ آگے جا کے ہارتا ہی ہے. تو انڈیا پاکستان سے ہار گئی, بنگلہ دیش سے بھی ہار گئی, بتاؤ آپ سپر اوور میں جا کے. بٹ بنگلہ دیش کو میں دیکھ کے حیران ہوں یار کہ فائٹ اینڈ تک کری, ان کے بہت اچھا گیم کھیلا. اٹس انفارچونیٹ کہ بھائی 2 لوگ تو